السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. عن قريب نادان لوگ کہیں گے کہ جس قبلہ پر یہ تھے اس سے انہیں کس چیز نے ہٹایا؟ آپ کہہ دیجئے کہ مشرق و مغرب کا مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے، وہ جسے چاہے سیدھی راہ کی ہدایت کر دے. ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے، آپ کو اپنی امان میں رکھے. اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 142 اور دوسرے پارے کی پہلی آیت پیش کی گئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو 16 مہینہ، بعض روایتوں میں کہ 17 مہینہ تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے آپ نے نماز ادا کی. اس درمیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ کعبۃ اللہ کو قبلہ بنا دیا جائے، جو کہ قبلہ ابراہیمی ہے، اور اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا بھی کرتے، نگاہ بھی آسمان کی طرف اٹھاتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے تحویل قبلہ کا حکم دیا اور کہا کہ اب کعبۃ اللہ قبلہ ہے، نماز کعبے کی طرف رخ کر کے کی جائے گی. اس وقت یہود نے اور منافقین نے خوب شور مچایا، حالانکہ نماز عبادت ہے اور جس کے لیے یہ عبادت انجام دی جا رہی ہے اسی نے تحویل قبلے کے حکم دیا ہے، تو اب نمازی کو تو اس کا پابند ہونا ضروری ہے. لیکن اس کا انہوں نے مذاق اڑایا. تو اس موقع پہ آیت نازل ہوئی کہ سیقول السفہاء من الناس ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا. یہ نادان بیوقوف یہ نہیں جانتے کہ قبلہ اللہ کا، عبادت اللہ کے لیے، حکم اللہ کا، تو پھر اس پر اعتراض کرنا یہ تو بیوقوفی ہی ہے. تو آپ کہہ دیجئے کہ مشرق و مغرب اللہ کا ہے، وہ جسے چاہے رہنمائی کرے، ہدایت دے. شریعت سازی، قانون سازی اسی کا اختیار ہے. تو یہ تحویل قبلہ کے موقع پر اس آیت کا نزول ہوا. آیت میں فرمایا گیا کہ سیقول السفہاء، سفہاء یہ سفیہ کی جمع ہے. سفیہ کسے کہتے ہیں؟ کہ جو ہدایت کے راستے میں اپنی چلائے. ایک تو ہے مجنو، دیوانہ، پاگل، وہ بیوقوف ہے. دوسرا ہے کہ ہدایت آ گئی، حق آ گیا اور اس میں اپنا دماغ لگائے، یہ بیوقوفی سب سے بڑی حماقت ہے. یہ جیسے کہتے ہیں کہ کوئی بہت بڑا قابل ہے تو دین میں عقلی گھوڑے دوڑاتا ہے، شریعت عقل پر نہیں تولی جاتی. وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّتِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِهَ نَفْسَهُ. فرمائے کہ ملت ابراہیم سے اعراض وہی کرے گا جو بیوقوف ہوگا. عقل مند آدمی ایسی غلطی نہیں کر سکتا. لیکن بیوقوف کا یہ مطلب نہیں کہ مجنو، دیوانہ، پاگل ہوگا، وہ تو مرفوع القلم ہو گیا. بیوقوفی سب سے بڑی یہی ہے، نادانی یہ ہے سب سے بڑی، کہ اللہ کے حکم اور قانون کے ہوتے ہوئے اپنا دماغ چلائے، اپنی عقل چلائے، اپنی تھیوری لے کر کے. یہ سب سے بڑا بیوقوف ہے. جب اللہ نے قبلہ بدلنے کا حکم دے دیا تو پھر اللہ کا حکم ہے، اس کو ماننا، تسلیم کرنا، یہی ایمان اور یہی اطاعت ہے. اس پر اعتراض کرنا، شور مچانا، مذاق اڑانا، یہ بیوقوفی ہے. یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. وہ جسے چاہتا ہے سیدھے راستے کی رہنمائی کرتا ہے. کعبہ جو ہے، اصل میں پہلے قبلہ کعبہ ہی تھا، قبلہ ابراہیمی وہی ہے. ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں بھی کعبہ ہی قبلہ تھا، لوگ کعبے کا طواف کرتے، نماز پڑھتے، عبادت کرتے تھے. اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے تو لکھا کہ کعبہ ہی قبلۃ الانبیاء تھا. اور چونکہ زیادہ تر انبیاء بنو اسرائیل میں بھیجے گئے، بڑی تعداد بھیجی گئی، تو بیت المقدس جو ہے فلسطین میں ہے، اور اسی علاقے میں، وہی علاقہ بنو اسرائیل کا ہے، انبیاء کا ہے، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام،
سارے انبیاء کا وہی علاقہ ہے. تو اب ان نبیوں کے پیروکاروں نے اپنی خواہش ظاہر کی نبیوں سے, تو پھر اللہ کے حکم سے بیت المقدس قبلہ ٹھہرا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے وقت بھی بیت المقدس ہی قبلہ تھا. مکے میں جب آپ تھے اسلام کے طلوع ہونے کے بعد وحی کے نزول سے لے کر کے 13 سال تک, تو وہ جو وقفہ تھا وہ بھی قبلہ بیت المقدس تھا. بیت المقدس کی طرف رک کر نماز پڑھتے تھے. مدینہ تشریف لانے کے 16-17 مہینوں تک بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھی گئی. لیکن آپ کے اندر ایک خواہش تھی, ایک تمنا تھی کہ قبلہ ابراہیمی کو قبلہ قرار دیا جائے, اور آپ چاہتے بھی تھے, دعا بھی کرتے تھے. تو اللہ نے آپ کی چاہت اور یہ دعا قبول کی اور کعبہ کو قبلہ قرار دیا. اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں, تحویل قبلہ پہ مزید بحث آنے والی چند آیتوں کے اندر انشاءاللہ اور مسائل آئیں گے. پہلا مسئلہ, اللہ تعالیٰ ساری چیزوں کو جاننے والا ہے. جب قبلہ بدلا گیا تو کون کیا کہے گا, کیا تبصرہ کرے گا, اس کا اللہ نے ذکر کیا سیقول السفہا. تحویل قبلہ پر تبصرہ کرنے والے, اپنی رائے دینے والے, نقد کرنے والے, مذاق اڑانے والے, یہ عقل سے پیدل ہیں, یہ بیوقوف کم عقل لوگ ہیں. دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے, اللہ کی شریعت پر, اللہ کے قانون پر, اللہ کے نظام ہدایت اور نظام عبادت پر اعتراض کرنے والا کبھی کوئی عقل مند نہیں ہو سکتا. وہ عقل جو فطرت سے ٹکرائے, اللہ کے قانون سے ٹکرائے, وہ عقل نہیں, وہ گمراہی اور بیوقوفی کا راستہ ہے. تو جو بھی شخص اللہ کی حکمت پر اعتراض کرے وہ عقل مند نہیں بلکہ نادان اور بیوقوف ہے. تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کعبہ کے قبلہ مقرر کیے جانے سے قبل تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے, یہ اللہ کا حکم تھا. اور اس کے بعد جب مدینہ آئے تو بھی یہی کرتے تھے, بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے. یہود کی مخالفت جہاں حکم دیا گیا تھا وہیں آپ نے کیا تھا. یہاں پر اللہ کا حکم جب تک نہیں آیا تب تک آپ کعبے کی طرف رخ کر کے نماز نہیں پڑھتے تھے, کیونکہ یہود کا یہ قبلہ نہیں تھا, یہ انبیاء کا قبلہ تھا بیت المقدس. اور یہود بنو اسرائیل کے انبیاء کے پیروکار ہونے کا دعویٰ کرتے تھے, تو اب یہ موافقت تھی کہ سارے لوگ کعبے کے بجائے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے. اب ان کی مخالفت سارے کاموں میں ہونے لگی, اب یہاں بھی ان کی مخالفت ہو گئی, مگر مخالفت اللہ کے حکم کے مطابق ہوئی ہے. چوتھا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے, اللہ کا ملک عام ہے, پوری دنیا کو شامل ہے. قل للہ المشرق والمغرب, مشرق سے لے کر مغرب, شمال سے لے کر جنوب, ساری سمتوں کا مالک اللہ تعالیٰ ہے. تصرف کا, رد و بدل کا اختیار اسی کو ہے, وہ جس سمت میں چاہے کہہ دے رخ کر کے نماز پڑھو, پڑھنا پڑے گا, یہ اللہ کا حکم ہے. اب آپ مکہ جب جاتے ہوں گے, کعبۃ اللہ پہنچتے ہوں گے, آپ دیکھیں کعبہ بیچ میں ہے, سیاہ غلاف سے ڈھکا ہوا, اور چاروں طرف رخ کر کے نماز ہوتی ہے. صفا مروہ کعبہ کے مشرق ہے, مشرق والے مغرب کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں. جب باب الاکواس سے آپ داخل ہوں گے حی المسبلہ اشعری ابراہیم خلیل سے, تو اب یہ مشرق کی طرف ہے, اب یہاں لوگ مشرق کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں گے. تو اس طرح سے مشرق, مغرب, شمال اور جنوب, چاروں طرف کے لوگ کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں, کیونکہ وہ قبلہ ہے, اللہ کا حکم ہے, اللہ کا گھر ہے, ہمیں اسی کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا ہے, وہ سمتوں کا مالک ہے. نمبر پانچ, پانچواں جو مسئلہ ہے, ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہدایت خاندانی وراثت نہیں ہوتی ہے, ہدایت حسب نسب, مال دولت یا اعلیٰ رشتہ داری کی وجہ سے نہیں ملتی. ہدایت اللہ کے اختیار اور اسی کے ہاتھ میں ہے, جسے چاہے وہ ہدایت دے. یہدی من یشاء الی صراط مستقیم, اللہ کی ہدایت جب کسی کو مل جائے
تو دنیا کا سب سے بڑا خوش نصیب انسان ہے. ہدایت کی دو قسمیں ہیں, ایک ہدایت دلالت یعنی ہدایت کا راستہ بتانا. تو ہدایت کا راستہ بتانے کے لیے اللہ نے انبیاء رسولوں کو علماء فقہاء محدثین کو بھیجا, وہ ہدایت کا راستہ بتاتے تھے, رہنمائی کرتے تھے. اس کو کہتے ہیں ہدایت دلالت یا ہدایت دعوت و ارشاد. اور ہدایت کی دوسری جو صورت ہے ہدایت توفیق, یعنی ہدایت کے راستے پر چلانا. تو چلانا, چلنے اور قائم رہنے کی ہدایت ہدایت توفیق ہے, یہ صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. بتانے اور رہنمائی کرنے کی جو ہدایت کی پہلی قسم ہے ہدایت دلالت یا ہدایت دعوت و ارشاد, یہ اللہ نے اپنے رسولوں کو اور صالحین اور اہل علم اور نیک بندوں کو دے دیا کہ تم آپ بتاؤ, سمجھاؤ, سکھاؤ. چلانا, استقامت عطا کرنا, یہ میرے ہاتھ میں ہے. یہاں تک کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے اپنے نبی سے کہہ بھی دیا کہ انک لا تہدی من احببت, آپ جسے چاہیں اسے ہدایت پر چلا نہیں سکتے. ہدایت کا راستہ بتا سکتے ہیں لیکن اس پر چلانا میرا کام ہے, بتانا آپ کا کام ہے. تو اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت کے راستے پر چلاتا ہے. چھٹا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, جس کو اللہ کی ہدایت مل گئی اس کو اللہ کی طرف سے ایک نور, ایک روشنی ملتی ہے, پھر وہ کبھی گمراہ نہیں ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسی ہدایت کے بارے میں کہ دیکھو میں نے تم کو ایسی روشن شاہراہ پر چھوڑا ہے, لقد ترکتکم علی المحجۃ البیضاء, ایسے روشن چمکتے راستے پر چھوڑا ہے ہدایت کا راستہ کہ اب تمہیں صرف اس پر چلنا ہے. چلانے کا کام اللہ تعالیٰ ہے لیکن میں نے چھوڑ دیا, راستہ بتا دیا ہے تم کو, اس سے بھٹکے گا وہی جو ہلاک ہونے والا ہوگا. تو اللہ کی ہدایت کے راستے میں کوئی کجی, کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہے. اور جس کا ایمان جتنا بلند اور مضبوط ہوگا, ہدایت پر چلنا, ہدایت پر قائم رہنا, باقی رہنا, اتنا ہی اس کے لیے آسان ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہدایت پر قائم رکھے, ہدایت دعوت و ارشاد اور ہدایت توفیق دونوں سے نوازے, اور اللہ کا جو حکم, جو قانون, جو اللہ کا نظام ہے, ہمیں ایمان کی وہ پختگی اور بلندی عطا فرمائے کہ ہم ہر حکم کے آگے فوراً سر تسلیم خم کر دیں, جو ایمان والوں کی شان اور پہچان بتائی گئی. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ ورسولہ ان یقولوا سمعنا واطعنا, مومن کی شان, مومن کی پہچان, مومن کا تعارف تو یہ ہے کہ جب اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تو کہہ دیں کہ ہم نے سنا اور مان لیا. عقلی گھوڑا نہ دوڑائیں, یہ گمراہی کا راستہ ہے. اللہ ہمیں ہدایت پر استقامت عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام, ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا, سماعت فرمانے کا بہت بہت شکریہ. آپ انتظار کیجئے, انشاءاللہ قریب سورہ البقرہ کی آیت نمبر 143 کے ساتھ حاضری ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.